साहिबो अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। आई होप सो आप सब खैरियत से होंगे। जी तो आज का हमारा व्लॉग पूरे 3 दिन के गैप के बाद आ रहा है, क्योंकि 2 दिन में बहुत ज़्यादा मशहूर थी, व्लॉग कर नहीं सकी और तबीयत भी थोड़ी सी मेरी डिस्टर्ब थी। तो आई होप सो आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं मौलाए रूम की। तो एक बहुत ही प्यारी हकायत उनकी, और उसमें देखेंगे कि उन मौलाए रूम ने किस तरह मजाजी इश्क के साथ हकीकी इश्क का तवाज़ुन किया है। तो चले चलते हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं मौलाए रूम की मसनवी की। मौलाए रूम ने बेबहा अशआर लिखे मसनवी की सूरत में, और जो अब तक बहुत सारे अकाबिर, नात गोहान और बहुत सारे लोगों ने उसको अपने अंदाज में पढ़ा। कवाली के अंदाज में भी पढ़ा गया और भी बहुत सारे अंदाज में आपकी मसनवी को पढ़ा गया। और बहुत ही मशहूर जो कलाम है नुसरत साहब ने पढ़ा, सैयदो सरवर मोहम्मद नूर जहां, वो भी मसनवी का ही हिस्सा है, वो अशआर। तो आज हम उस मसनवी से जो हकायात बनी, जो मौलाए रूम ने एक बंद के अंदर पूरे किस्से को बंद किया, एक शेर के दो लाइंस होती हैं, उनके अंदर पूरे किस्से को बंद किया बहुत ही खूबसूरत अंदाज में। और वैसे भी कहा जाता है कि अगर कोई भी बात जो आप तफसीलन बयान नहीं कर सकते, अगर आप उसको शायरी की सूरत में पेश करते हैं तो वो एक ख़ूबसूरत रंग होता है हर बात का। जैसे कि हमारे यहाँ कहा जाता है कि मुख्तसर मगर जामे, तो वो जो 2 लाइंस होती हैं, 2 लाइंस का पैटर्न होता है, उसके अंदर सारे किस्से को बंद कर दिया जाता है। तो इसी तरह आज का जो किस्सा है वो बहुत ही खूबसूरत है, हकायत है एक मौलाए रूम ने जो बयान की है अपनी मसनवी के अंदर। वो क्या कि एक बादशाह था और वो जंगल में सैर के लिए निकला, शिकार करने के लिए, जैसे बादशाह जाया करते हैं। तो जंगल में जाने के बाद वो ख़ुद किसी के इश्क का शिकार हो गया। अब उसने वहाँ एक लड़की को देखा जो कि बहुत खूबसूरत थी, गुरु थी, जवान थी। वो उस पर आशिक हो गया। अब उसने बर वक्त वहाँ जो भी था मौजूद ताजर, उससे उसको ख़रीद लिया और उसको अपने महल में लेकर आ गया और उसके इश्क में, मोहब्बत में मुब्तला हो गया। लेकिन जैसे ही वो लड़की उसके महल में पहुंची, वो दिन ब दिन बीमार होती चली गई। अब बादशाह बहुत ज़्यादा परेशान था। आपको शोर आएगा क्योंकि ड्राइंग रूम में मैं बैठी हूँ, तो आता जाता थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ कीजिएगा, डिस्टर्बेंस सी होगी। ओके। तो अब जो वो लड़की थी वो बीमार हो गई। अब बादशाह बहुत ज़्यादा इससे डिस्टर्ब हुआ कि क्योंकि वो उससे मोहब्बत करने लगा था, और वो जब बीमार हो गई तो उससे देखा ना गया। उसने तरह तरह के तबीबों को बुलवाया और कहा कि इसका इलाज करो। हर तबीब ने दावा किया हम इसका इलाज करेंगे, लेकिन किसी तबीब से भी उसका इलाज ना हुआ। बिलाखिर एक रात रोते रोते सो गया और ख्वाब में क्या देखता है कि कोई नूरानी हस्ती हैं और वो आए हैं उसके ख्वाब के अंदर, और ख्वाब में देखता है कि वो कहते हैं कि कल तेरे पास जो बुज़ुर्ग आएगा, जो भी, उससे तेरी हाजत पूरी हो जाएगी। बशारत आई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। अब वो उठा और सुबह एक अजनबी शख्स आया, अल्लाह वाला, और उसने कहा कि मैं इलाज करता हूँ। वो गया लड़की के पास, तो लड़की से तरह तरह से इसके सवाल करने लग गया। वो जहाँ जहाँ रह कर आई थी, उसके माँ बाप के बारे में, उसके घर वालों के बारे में, और भी जहाँ उसने वक्त गुजारा, सबका पूछने लग गया। सबका पूछने के बावजूद भी लड़की का ना ही चेहरा जर्द हुआ और ना ही उसकी नब्ज़ जो थी वो तेज़ हुई। अब जब वो सब पूछ रहा था तो उसने लड़की की नब्ज़ पर हाथ रखा हुआ था कि जिसके नाम पर इसकी नब्ज़ फड़केगी ना, वेन इसकी जब फड़केगी
تو پتہ چل جائے گا کہ یہ کس سے محبت کرتی ہے، یا کیونکہ اس کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ کوئی بیماری کا مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ عشق ہے یا محبت ہے۔ تو اب وہ سب کا پوچھ رہا تھا، تو لڑکی کی نظر جو تھی وہ نہیں کسی بھی نام پر پھڑکی۔ تو اب جب اس نے جیسے ہی سمرقند کا نام لیا نا، تو سمرقند کا نام لیتے ہی اس لڑکی کی جو نفس تھی وہ تیزی سے بھڑکنے لگ گئی۔ تو اس نے لڑکی سے پوچھا کہ سمرقند میں کیا ہے؟ تو اس نے بتایا بڑی ایک ٹھنڈی سی آہ بھری، اور فارسی کے اندر لکھا ہے کہ آہ سردے برکشیں اوما رہوں، آب از چشمیش رواں شد ہم چو جوں۔ اس نے ایک خوبصورت سی لڑکی نے ایک ٹھنڈی سی آہ بھری اور اس کی آنکھوں سے چھما چھم آنسو برسنے لگ پڑے۔ فارسی کے اندر کتنے خوبصورت انداز میں کہا۔ تو اب اس بزرگ نے کہا کہ یہ تمہارا راز میرے پاس راز ہی رہے گا، میں تمہارا اس کا حل کوئی نہ کوئی نکالتا ہوں۔ وہ بادشاہ کے پاس گیا، اس نے بادشاہ کو ادھوری بات بتائی، پوری بات نہ بتائی، اور کہا کہ سمرقند سے فلاں جو سونار ہے اس کو بلواؤ۔ اب وہ جو سونار تھا اس کے پاس یہ لڑکی 6 ماہ رہی تھی۔ جب یہ پہلے وقتوں میں جب بیچا جاتا تھا لڑکیوں کو، تو جب یہ غلام لونڈی بن کر بکی تو اس سونار نے اس کو خریدا۔ اب یہ اس سونار کے پاس 6 ماہ رہی، اس کے بعد اس سونار نے بھی آگے بیچ دیا۔ اب یہ اس سونار کے عشق میں مبتلا ہو گئی۔ اب بادشاہ کو اس بزرگ نے ایک حکمت سے بڑا کہا کہ تم اس طرح کرو کہ اس سونار کو سونے کا اور اس چیز کا لالچ دو اور اس کو بلوا لو، کیونکہ جب ایک غریب یا کوئی دیہڑی دار بندہ ہوتا ہے، جب اس کو سونے کا لالچ دیا جاتا ہے یا چاندی کا، تو اس کو کچھ نظر نہیں آتا۔ اور وہی ہوا، وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر سونے کی خاطر، کیونکہ سونا جو ہوتا ہے وہ عقل کو دیوانہ بنا دیتا ہے، اور عقل کو دیوانہ بنانے کے بعد وہ آپ کو مفلس لوگوں کو خوب ذلیل کرتا ہے۔ سونا ایک ایسی چیز ہے۔ اب وہ سمرقند سے وہ سونار آ گیا بادشاہ سلامت کے پاس۔ بادشاہ نے اس کو کافی سارے کام دیے، زیورات بنانے کو کہا اور برتن بنانے کو کہا۔ اب وہ جو لونڈی تھی وہ روز اس کو دیکھے اور خوش ہو، اس کی طبیعت بھی بھلی ہونے لگ گئی۔ اب بادشاہ نے اس لونڈی کا نکاح جو تھا وہ اس سونار سے کروا دیا۔ نکاح کو بھی 6 ماہ ہی گزرے تھے، تو اس بزرگ نے ایک ایسا شربت تیار کیا جس کو پینے کے بعد جو سونار تھا اس کی جو خوبصورتی تھی وہ آہستہ آہستہ ڈھلنے لگی۔ جو اس کا شاداب سا چہرہ تھا، خوبصورت سا، جس کو دیکھ کر لڑکی اس کی دیوانی ہوئی، وہ آہستہ آہستہ مرجھانے لگا، زرد پڑنے لگا اور بالکل ایک بدصورت سا وہ ہو گیا، اور یہ کرتے کرتے وہ مٹی کے تلے چلا گیا، خالق حقیقی سے جا ملا۔ اب جو لڑکی تھی وہ بھی اپنے درد اور غم سے واپس آ گئی، مطلب اب اس کا غم کم ہو گیا، کیونکہ پہلے یہ دیکھا کہ وہ بدصورت ہوتا جا رہا تھا۔ کیونکہ وہ جو لڑکی تھی وہ اس کی صورت سے عشق کرتی تھی، وہ اس کی صورت سے عشق کرتی تھی۔ اب مولا روم نے اس کا نتیجہ کیا نکالا، اس کا لب لباب کیا تھا؟ کہتے ہیں کہ لونڈی جو تھی وہ اس سونار کے عشق میں مبتلا تھی، لیکن وہ عشق سچا نہ تھا، محض صورت پرستی تھی۔ صورت جو ہوتی ہے وہ عشق کو زائل کر دیتی ہے۔ اگر ہم صورت کو دیکھنے لگیں، صورت پرستی کی طرف چلیں، تو وہ عشق کو زائل کر دیتی ہے، کیونکہ مولا روم نے فرمایا کہ عشق کا جو رنگ ہے وہ صورت سے پاک ہے، اور اگر عشق کا رنگ صورت سے ہو، صورت سے اس کا تعلق ہو، تو اس کا انجام صرف ذلت اور رسوائی ہوتی ہے۔ اور پھر اگر مولا روم کی اس بات کو پنجابی میں دیکھا جائے تو بہت ہی خوبصورت ایک لائن ہے کہ ایک یاری رب رسول دیوالی، ایک یاری رب رسول والی، باقی یاریاں سب خواریاں نے۔
باقی یاریاں سب خواریاں نے، کہ جو بھی عشق ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے، کہ جن کو نہ ابھی تک ہم نے دیکھا ہے اور بن دیکھے دیوانے ہیں۔ عشق تو اس کو کہتے ہیں، عشق کا اصل رنگ یہ ہے کہ حضرت اویس کرنی جو کرن کے اندر بیٹھے ہیں، حضور کو دیکھا نہیں، حضور کی بس باتیں سنی، حضور کے کمالات سنے، حضور کی زلف کا ذکر سنا، حضور کے رخسار کا ذکر سنا، حضور کے ید اللہ والے ہاتھوں کا ذکر سنا، حضور کے لب مبارک کا ذکر سنا، حضور کے لعب دہن کا ذکر سنا، جو بھی کمالات تھے ان تمام اذکار کو سن کر اور حضرت اویس کرنی آپ کے عشق میں مبتلا ہو گئے۔ عشق کا اصل رنگ تو یہ تھا، اور ہم جو حضور کی امتی ہیں، جو حضور کو بن دیکھے دیوانے ہیں، تو مولا روم نے یہ کہا کہ اصل عشق تو یہ ہے کہ تم صورت سے نہیں بلکہ اس رب سے کرو، کیونکہ صورت تو ایک نہ ایک دن زائل ہو کے ہی رہنی ہے، اس نے ایک نہ ایک دن مٹی کے تلے دفن ہو جانا ہے، تو جو باقی کا عشق ہے وہی باقی رہے گا، کیونکہ فانی کا عشق فانی ہوتا ہے۔ تو آئی ہوپ سو آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔